वेलकम बैक। कराची के गुल प्लाजा की भड़कती आग 20 घंटे बाद भी ठंडी न की जा सकी। शोलों ने पूरी मार्केट खोखली कर दी। 6 घरों के चिराग गुल कर दिए। 100 से ज्यादा अफराद इमारत के अंदर फंसे हैं जिनका कुछ पता न चल सका। दुकानदारों ने फायर ब्रिगेड देर से पहुंचने का शिकवा किया। कहा फायर ब्रिगेड के पास पानी और डीजल तक नहीं था, किससे फरियाद करें। एनी शाहिद ने बताया मस्जिद का दरवाजा तोड़कर बाहर निकले। आग रुक ही नहीं रही है भाई। अभी भी लोग हैं 100-150। फायर ब्रिगेड 1.5 घंटे बाद पहुंची है। पहली जो लोग अंदर फंसे हुए उसमें लेडीज भी शामिल है, बच्चे भी शामिल है। फायर ब्रिगेड की गाड़ी काफी देर से आई। कराची के गुल प्लाजा में लगी आग ने कई घरों के चिराग गुल कर दिए। ग्राउंड फ्लोर पर मसनूई फूलों की दुकान में लगी आग ने देखते ही देखते पूरी इमारत को लपेट में ले लिया। 10:15 बजे ऐसा महसूस हुआ कि चारों तरफ धुआं लग गया। फायर ब्रिगेड की गाड़ी काफी देर से आई। ग्राउंड पे आग लगी। ग्राउंड से जो मेज़नाइन फर्स्ट और सेकंड पे थे ना जो लोग, उनको रास्ता ही नहीं मिला। हमारी फायर ब्रिगेड 1.5 घंटे बाद पहुंची है। पहली पानी डाल रही है, बोलती है पानी खत्म। इनके पास डीजल नहीं है। दुकानदारों का दावा है कि 100 से 150 अफराद बिल्डिंग में फंसे हुए हैं जिनका कुछ पता नहीं कि जिंदा भी हैं या नहीं। अभी भी लोग हैं 100-150। किसी का बेटा है, किसी का बाप है। भतीजा है अंदर, 24 साल का वो लड़का है। रात तकरीबन 1 बजे तक उनकी बात हुई है। वो कह रहे हैं कि रात 1 बजे बात हुई। उसने बताया कि मैं मस्जिद की तरफ गया हूँ, लेकिन उसके बाद फिर उससे राब्ता नहीं हो सका। इमारत से जिंदा निकल आने वाले दुकानदार ने बताया तमाम दरवाजे बंद थे। मस्जिद का गेट तोड़कर बाहर निकले। मस्जिद के गेट से हमने मस्जिद का गेट तोड़ के बाहर निकले। बाकी जो लोग अंदर फंसे हुए उसमें लेडीज भी शामिल है, बच्चे भी शामिल है। किसी से राब्ता हो रहा है, किसी से नहीं हो रहा, लेकिन कुछ पता नहीं चल रहा कि अंदर वो जिंदा है या इंतकाल कर गया। इमारत के दरवाजे और खिड़कियां बंद होने की वजह से फायर फाइटर्स और रेस्क्यू को भी मुश्किलात का सामना है। रास्ता नहीं है। कोशिश की जा रही है कि ये जो आग लगने से जो खिड़कियां टूटी हैं, गिरी हैं, वो किसी तरीके से जो खुल जाए। छोटे छोटे से रास्ते हैं, ये भी हमने खुद बनाए ताकि फायर फाइटिंग हो सके। कई घंटों से दहकते शोलों ने गुल प्लाजा की बिल्डिंग को खोखला कर दिया। पिछले हिस्से गिरने के बाद इमारत का सामने का हिस्सा भी जमींबोस हो गया। कई जगह दरारें पड़ गईं। KMC रेस्क्यू 1112 पाक बहरिया और पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के एहलकार आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। गुल प्लाजा शॉपिंग मॉल में तकरीबन 1200 दुकानें हैं। इमारत की छत पर गाड़ियां और जनरेटर्स भी मौजूद हैं। बिल्डिंग मखदूश करार देकर सील कर दी गई है। गुल प्लाजा में आतिशज़दगी के बाद से अब तक 53 अफराद के लापता होने की तस्दीक हो गई है। उनमें मर्द और खवातीन के साथ बच्चे भी शामिल हैं। सिंध हुकूमत ने डिप्टी कमिश्नर जनूबी ने मिसिंग पर्सन डेस्क कायम कर दी है। डिप्टी कमिश्नर जनूबी का कहना है लोग अपने प्यारों के लापता होने की तफसीलात जमा करा रहे हैं। फायर फाइटर्स को मलबे में फंसे अफराद को निकालने की हिदायत की गई है, जबकि वजीर आला मुराद अली शाह का कमिश्नर कराची और डिप्टी कमिश्नर साउथ से भी राबता हुआ है, जिसमें वजीर आला की जानिब से हिदायत की गई है कि गुल प्लाजा आतिशज़दगी के बाद लापता अफराद को तलाश किया जाए। कराची गुल प्लाजा में लगने वाली आग में कई दुकानदार और खरीदार लापता हैं। इनमें 2 खानदानों के 12 अफराद भी शामिल हैं। शादी की खरीदारी के लिए गुल प्लाजा जाने वाले खानदान के 6 अफराद इमारत में फंस गए, जिसमें 45 साल के तनवीर अहमद, 42 साल के उमर नबील, 33 साल की आयशा समी, 11 साल का अली बिन उमर, 15 साल का सुफियान और 18 साल का अब्दुल्ला शामिल हैं। जबकि एक और खानदान के 6 अफराद भी आग लगने के बाद से लापता हैं। अहले खाना का कहना है कौसर, साद, अशरफ, मिसबाह और दीगर अफराद शादी की खरीदारी के लिए यहाँ आए थे। गुल प्लाजा में काम करने वाला दुकानदार आतिफ भी लापता है। कौसर की बच्ची की शादी है ना, उसकी शॉपिंग करने आए थे। हमारी बच्ची ने फोन करा कि अम्मा कौसर मामी की सारी फैमिली यहाँ पर आई हुई है। कौसर, एक का नाम है साद, एक का नाम है अशरफ और एक का नाम है मिसबाह। नाम है लड़का, मेरे भाई का लड़का है वो। आखिरी फोन भी इसका यही आया था 10 बजे के बाद कि मुझे यहाँ से निकालो, दम घुट रहा मेरा, ये वो इस करके इसका फोन गिर गया नीचे। इसके बाद पता नहीं चला, क्या बात ही नहीं हुई सब। तो एम जिना रोड पर वाक़ई गुल प्लाजा में जो आग लगी है उसको तकरीबन 20 घंटे हो गए हैं, लेकिन ताहाल आग पर काबू नहीं पाया जा सका। रेस्क्यू अमला इस मौके पर मौजूद है। फायर फाइटर्स की टीम इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ है। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, हमारे नुमाइंदगान वहां पर मौजूद हैं।
एम ए जिन्ना रोड गुल प्लाजा से मुल्हिका रिम्पा प्लाजा के सामने मौजूद है हमारे नुमाइंदे सलमान लोधी। एम ए जिन्ना रोड डीसी ऑफिस के साथ गुल प्लाजा के दाखिली दरवाजे पर मौजूद है राफे हुसैन, जबकि गुल प्लाजा के अकब की सूरत हाल हमें बताएंगे अंजुम वहाब। तो सबसे पहले सलमान लोधी की जानिब रुख करते हैं जो कि रिम्पा प्लाजा के सामने मौजूद है। क्या सूरत हाल है इस वक्त, ताजा तरीन अपडेट्स क्या हैं आपके पास? देखिए, आप ये बराह रास्त मनाजिर देख रहे हैं। 2 स्नॉर्कल की मदद से आग पर काबू पाने का सिलसिला जारी है और इस वक्त भी आग पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया जा सका है। फ्रंट का स्ट्रक्चर काफी टेढ़ा हो चुका है और यहाँ पर जो फायर ब्रिगेड सुबह से कर रही थी, इस वक्त भी फायर ब्रिगेड का अमला इसी मुकाम पर काम कर रहा है। फायर ब्रिगेड ये कहते हैं सामने की हिस्सों पे दुकानों पर तो आग बुझा दी जाती है, लेकिन अंदर काफी बड़ी तादाद में इतनी ज्यादा दुकानें और गोदाम मौजूद हैं जिसमें बदस्तूर आग लगी है। फायर ब्रिगेड ये कहती है कि इमारत इंतहाई मखदूश और खस्ता हाल करार दे दी गई है। अब इमारत के अंदर कोई भी नहीं जा सकता, रेस्क्यू अमले को भी अब अंदर नहीं भेजा जा सकता। छत के ऊपर 50 से ज्यादा मोटरसाइकिलें और गाड़ियां भी पार्क हैं। फायर ब्रिगेड ये कहते हैं आग जो सामने के हिस्सा है उस पर तो आग बुझा दी जाती है, लेकिन जो अकबी और अंदर के बेसमेंट है, मेज़नाइन फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर की अंदर की दुकानें हैं जहां पर पानी नहीं पहुंच पा रहा, वहां पर बदस्तूर इस वक्त भी आग लगी हुई है। 1200 से ज्यादा दुकानों में, इसमें होलसेल की भी दुकानें थी, प्लास्टिक, कपड़ा, इसके साथ क्रॉकरी का सामान, खिलौनों के सामान, रबड़ का सामान बड़ी तादाद में यहाँ पे मौजूद होता है और होलसेल की सूरत में यहाँ पे मौजूद होता है। रुइयों के कारखाने हैं, इसके साथ गारमेंट के जो होलसेल की दुकानों के अलावा यहाँ पे इनका स्टॉक भी किया जाता है, गोदाम भी। अच्छा सलमान, ये सारी मालूमात तो जाहिर है हम इसको रिपीट भी कर रहे हैं और इसको हम लोगों को बता भी रहे हैं। आप जहां पर खड़े हैं आपके बिल्कुल बराबर में सरिये हैं, बीआरटी का काम हो रहा है, अंधेरा बढ़ता जाएगा, लाइट यहां पर आ चुकी है ताकि रेस्क्यू का काम भी चले, फिर यहां पर जो लोग मजीद घूम फिर रहे हैं, रेस्क्यू के काम में मसरूफ हैं, वो भी महफूज रहे, उनके लिए भी कोई बंदोबस्त है? देखिए, मैं अगर आपको चारों तरफ, अब मेरा कैमरामैन आपको इस पूरा इलाका आप पैन करेगा, फहीम आप ये पूरा इलाका पैन थोड़ा करके बताएं। रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए यहाँ पर अभी तक कोई जिले इंतजामिया की जानिब से एक लाइट नहीं लगाई गई। चारों तरफ जो काम हो रहा है सिर्फ फायर ब्रिगेड की छोटी टॉर्च लाइटों के जरिए हो रहा है। आप ये देख रहे हैं मगरिब का वक्त है, अगर यहाँ पे फील्ड लाइट यहाँ पे लगा दी जाती तो इनके जो रेस्क्यू कामों के लिए कोई थोड़ी बहुत आसानी हो सकती थी। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों के पास जो टॉर्च लाइट मौजूद होती है वही यहाँ पर मौजूद है, लेकिन जिले इंतजामी की जानिब से सिर्फ हेल्प डेस्क कायम की गई है। रात भर होने वाले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद काम करने में भी काफी देर लगी। सलमान, क्विकली ये भी बता दीजिए, फिर मैं बाकी भी जो हमारे कोलीग्स वहां पर मौजूद हैं उनसे बात करता हूं। जब से आप आए हैं तब से लेके अब तक जो सिचुएशन थी वो एज पे ही मौजूद है या उसमें कोई तब्दीली आई है? कोई आग पर मजीद काबू पाया गया या शोले अभी भी बिल्डिंग से बाहर आते आपको नजर आ रहे हैं? देखिए, शोले बिल्कुल कम और धुआं उठता दिखाई दे रहा है, लेकिन अंदर की जो दुकानें हैं वहां पे बदस्तूर आग लगी है। फायर ब्रिगेड और पुलिस अफसरान ये कहते हैं 50 से 60% काबू पा तो लिया है, लेकिन अंदर बदस्तूर आग लगी है। एक और बात है, ये फायर ब्रिगेड ये कहती है जो आग लगी हुई है 500 से 600 डिग्री सेंटीग्रेड और 300 डिग्री सेंटीग्रेड के बाद दीवार इंतहाई खस्ता हाल हो जाती है। तो फायर ब्रिगेड ये कह रही है हम पानी तो मुसलसल डालती रहेंगे, लेकिन अब असल काम करना है कंस्ट्रक्शन अमले को, जो यहाँ से मलबा उठाएगी इमारत के अंदर अब कोई नहीं जा सकता था, ये कहना है फायर ब्रिगेड हुकाम का। ठीक है, सलमान लोधी हमारे साथ रहिएगा। सलमान, हमारे साथ राफे भी मौजूद हैं और गुल प्लाजा के अकब की सूरत हाल अंजुम वहाब बताएंगे। अंजुम, आपसे जानना चाहेंगे, गुल प्लाजा के जो अकब है उसका एक हिस्सा गिर चुका है, जाहिर है मलबा यहाँ पर बहुत ज्यादा मौजूद है, तो उसको उठाने के लिए मशीनरी यहाँ पर पहुंची है? मलबा तो यकीनन मौजूद है, लेकिन मलबा उठाने का काम उसी सूरत में होगा कि जब यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा। अभी आप देख सकते हैं, जैसा भी मेरे साथी रिपोर्टर ने बताया कि लाइट कोई इंतजाम नहीं है। अभी स्नार्कल के ऊपर जो लाइट लगी है उस लाइट की रोशनी में वहां पर आग बुझाने का अमल जारी है और ये अभी सिर्फ बाहर के हिस्से में ये जो है आग बुझाने का सिलसिला जारी। अंदर जो दुकानें मौजूद हैं वहां तक तो अभी फायर ब्रिगेड का अमला या फायर ब्रिगेड का पानी का सोर्स पहुंच ही नहीं सकता, क्योंकि सामने वाला जो मलबा गिरा है, बैक साइड पे जो मलबा गिरा है उसने अंदर जाने के रास्ते भी सारे बंद कर दिए। जो कब का हिस्सा जो गिरा था, यहाँ पे उसके गिरने की बुनियादी वजह यही बताई जा रही है कि 2 जनरेटर ऊपर रखे हुए थे जिनके वजन से छत वजन का बर्दाश्त नहीं कर सकी और वो छत गिर गई, वो फिर नीचे तक आए, वो पहली मंजिल तक वो जनरेटर गिरे हुए, अभी वो जनरेटर पड़े हुए हैं। जहाँ हमारी अभी बात हुई गुल प्लाजा के एक और सदर मोहम्मद इस्माइल मौजूद है, उनका ये भी कहना था कि इस सिलसिले में बाहर कहा भी गया कि इतने भारी जनरेटर छत पर ना रखे जाएं, लेकिन वो रखे गए। बहरहाल ये
تو ایک دیگر مسئلہ ہے، لیکن جو اس وقت ریسکیو کا آپریشن ہے وہ سست روی کا شکار ہے، اور اس کی بنیادی وجہ اب شام کا وقت ہو چکا ہے، یہاں پہ لائٹس نہیں لگائی گئی ہیں۔ میرے بالکل سیدھے ہاتھ کے اوپر دیکھا جائے تو ڈپٹی کمشنر جنوبی کا دفتر موجود ہے، اندر اعلیٰ حکام سارے بیٹھے ہوئے ہیں، پولیس کے حکام ہیں، ضلع انتظامیہ کے حکام بیٹھے ہوئے ہیں، ساری گاڑیاں یہاں پر قیمتی موجود ہیں، اور ان گاڑیوں کے بھی اگر ہیڈ لائٹ جلا لی جائیں تو شاید یہاں پر روشنی اچھی خاصی ہو جائے اور جس میں ریسکیو کا کام کرنے میں آسانی پیدا ہو جائے۔ اچھا، اب یہ ظاہر ہے آپ شکایت کر رہے ہیں اور یہ ہمارا کنسرن بھی تھا، بلکہ جب اندھیرا نہیں ہوا تب بھی ہم پوچھ رہے تھے۔ اب بنیادی طور پہ جو ملبہ ہے اس کو کارڈن کیا گیا اس جگہ کو کسی طرح سے، تاکہ وہاں پر لوگ نہ جائیں، کیونکہ ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے نا، جو لوگ آ جاتے ہیں، ایک تو وہ ہیں جو متاثرین ہیں، دوسرے وہ ہیں جو فوٹیجز ریکارڈ کرنے آ گئے، دیکھنے آ گئے کیا ہو رہا ہے، ان کو دور رکھنے کے لیے کیا کوششیں ہو رہی ہیں؟ اس کو دور رکھنے کے لیے سی ڈی وارڈن بھی یہاں پر 1122 کا عملہ بھی موجود ہے یہاں پر، اور رینجرز کے اہلکار بھی موجود ہیں، وہ اپنے صحیح تو پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ملبے سے اور اس عمارت سے دور رکھا جائے، کیونکہ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے یہ جو بیک والا حصہ ہے، اور مارکیٹ کے صدر کا بھی یہ کہنا ہے کہ بیک سائڈ کا حصہ بھی کافی مخدوش ہو چکا ہے اور یہ کسی وقت بھی گر چکا ہے۔ اب فائر بریگیڈ کا عملہ تو جان پہچانی سے فرض کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنا یہ کام کر رہا ہے کہ وہ وہاں پر قریب ہو کے اس کو کام کرنا پڑتا ہے۔ اس نارکل کے ذریعے بھی کام کیا جا رہا ہے، لیکن ظاہر ہے اس نارکل بھی زیادہ دور نہیں ہو سکتی، وہ بھی عمارت کے قریب ہی ہے۔ لوگوں کو مسلسل ہٹانے کی کوشش بھی کی جاتی ہے، لیکن لوگوں کو خود بھی سمجھنا چاہیے۔ اچھا انجم، کیونکہ جیسے ہم پہلے بھی آپ سے ڈسکس کر چکے ہیں، ڈیفینیٹلی آپ کیونکہ ان معاملات پر گہری نظر رکھتے ہیں، تاجروں سے کنیکٹڈ رہتے ہیں، اور ان سارے معاملات کو ذرا ہمیں کوئکلی ایک پریسائز ایک سمری پیش کیجئے کہ ظاہر ہے یہاں پر اربوں روپے کا تو نقصان ہو گیا، اربوں کا نہیں تو چلیں کروڑوں روپے کا تو نقصان ہو گیا، گودام جل گئے، ایک اوور آل ایک کرنچ بھی آئے گا، مطلب ایک سپلائی چین بھی متاثر ہوئی، گودام یہاں پر موجود ہیں، یہاں سے پورے پاکستان کو سپلائی جاتی ہے، ذرا اس پوائنٹ آف ویو سے بھی ذرا تھوڑا ہمیں بریف دیجیے۔ بالکل، یہ ایک اہم مارکیٹ میں شامل تھی، اور خاص طور پہ گارمنٹ کے لیے ہم اس کو اہم مارکیٹ کہہ سکتے ہیں۔ سردیاں آئی ہوئی تھی، کمبل کا کافی سٹاک منگا کے رکھا گیا تھا، جو اندرون ملک جہاں سردی زیادہ پڑتی ہے وہاں پہ یہ ڈیلیور ہونا ہوتا ہے، وہاں پہ ڈسپیچ ہونا ہوتا ہے، وہ بھی سارے جل گئے۔ اور جو گارمنٹ یہاں پر منگوائی گئی تھی، جن کے یہاں پر بورے بنائے جا رہے تھے، ان کو تیار کیا جا رہا تھا کہ فیکٹریوں سے تیار کرا کے یہاں منگوا کے رکھا گیا تھا، وہ بھی ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ بورے ہوتے ہیں، جن کو روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر اندرون ملک بھیجا جاتا ہے۔ اور اس سیزن کی وجہ سے یہ سامان کچھ زیادہ ہی تیار کرایا گیا تھا، رمضان بھی آ رہے تھے، رمضان سے قبل بھی یہاں پہ خریداری بڑھ جاتی ہے، اور عید کے اوپر تو خاص طور پہ یہاں پہ گارمنٹ اور کراکری کا جو سامان ہے اس کی خریداری بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ آج کل شادی سیزن بھی چل رہا ہے، شادی سیزن کے حوالے سے یہاں پہ کراکری اور دیگر سامان جو ہوتا ہے، جو دیبائش کا سامان، دیگر سامان جہاں پر ہوتا ہے، میک اپ کے سامان کی بھی دکانیں تھی، وہ بھی یہاں پہ خریداری شادی کے دنوں میں بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ سیزن اگر ہم دیکھیں تو عید سیزن، شادی سیزن، رمضان سیزن، تو ان تینوں کا سامان یہاں پہ اکٹھا ہوا تھا، جو تقریباً سارا جل چکا ہے۔ اور دکانداروں کا یہی کہنا ہے، یا ہماری جو محمد اسماعیل صدر سے بات ہوئی، اس کا یہی کہنا تھا کہ ہر دکان کے اوپر لاکھوں کا سامان موجود تھا۔ مجموعی تعداد تو مجموعی مالیت تو اربوں میں بتا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ تخمینہ جب یہ آگ بجھ جائے گی، جب تخمینہ لگایا جائے گا، تاجر اپنی دکانداروں کی انوینٹری پیش کریں گے کہ ہمارا یہ سامان یہاں رکھا ہوا تھا، تو مجموعی طور پر اسی وقت اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن یہاں پہ جو بڑا نقصان ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے، عید سیزن اور شادی سیزن ہونے کی وجہ سے کراکری اور گارمنٹ یہاں پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اندرون ملک خاص طور پہ اس کو ڈسپیچ کیا جاتا ہے، تو وہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں بورے ہوتے ہیں جو یہاں پہ جل چکے ہیں اب تک۔ اور دکانداروں کا یہی کہنا ہے کہ ہمارے جی ٹھیک ہے انجم، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ رافع حسین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ ڈی سی آفس کے ساتھ گل پلازا کے داخلی راستے پر موجود ہیں، اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ ایک ہی داخلی راستہ تھا، اس کا ایک ہی دروازہ تھا جہاں پہ ساری انٹرنس تھی اور ایگزٹ بھی وہیں سے تھی، تو وہاں پر کیا صورتحال ہے؟ رافع حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے رافع۔ دیکھیں، انتہائی دردناک اور کربناک اس وقت یہاں پہ صورتحال ہے، دیکھ نہیں سکتے ہیں میرے عقب میں یہ بلڈنگ نہیں جل رہی ہے، لوگوں کی زندگیاں جل رہی ہیں، یہ لوگوں کی جمع پونجی جل رہی ہے۔ آپ بظاہر تو باہر سے دیکھ رہے ہیں کہ آگ بجھ چکی ہے، لیکن اندر ابھی بھی آگ موجود ہے۔ انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ 60% آگ بجھ چکی ہے، لیکن ابھی بھی اندر دکانوں میں آگ لگی ہوئی ہے۔ 1200 دکانیں ہیں اور کوئی دکان اس وقت سلامت نہیں ہے، سامان جل گیا ہے، دکانیں جل گئی ہیں۔ اور میں جہاں سے آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں یہ ہے انٹرنس، یہیں سے فائر بریگیڈ اندر آ رہی ہیں، یہیں سے واٹر باؤزر اندر آ رہے ہیں، اور ریسکیو کا کام انتہائی سست ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ یہاں پہ لوگوں کا ہجوم ہے، لوگ جو ہیں وہ یہاں پر آ رہے ہیں دیکھنے کے لیے، تصویریں بنا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو یہاں پہ آنے والی فائر بریگیڈز ہیں یا واٹر باؤزر ہیں ان کو مشکلات ہوتی ہیں، یہاں پہ جو ایمبولینس نکلتی ہیں ان کو مشکلات ہوتی ہیں۔ اس وقت جو انتظامیہ ہے ان کو شہریوں کو سائڈ کرنے میں جو ہے وہ ناکام نظر آ رہی ہے، اس وجہ سے جو ہے جو ریسکیو کا
काम है वो इंतहाई सुस्रवी का शिकार है। अभी जो हेल्प डेस्क कायम की गई थी उसमें तकरीबन 50 से ज्यादा लोगों ने शिकायत दर्ज कराई कि उनके प्यारे उनको नहीं मिल रहे हैं। गुज़िश्ता रात 3 बजे जो है वो आखिरी राब्ता हुआ था अपने लोगों से, तो अब 19 घंटे जो है वो गुजर चुके हैं। तो अंदर क्या सूरत हाल होगी, जो लोग अंदर फंसे हुए हैं, जो लोग अंदर मौजूद हैं, हमारी दुआ है कि वो जिंदा हों, लेकिन जो सूरत हाल दिखाई दे रही है वो इंतहाई खौफनाक है। और जब ये आग बुझेगी तो उसके बाद जब रेस्क्यू की टीमें अंदर जाएंगी और वो तीनों फ्लोर्स को सर्च करेंगी तो उसके बाद ही पता चल सकेगा कि जो लोग अंदर मौजूद हैं उनके साथ क्या हुआ है, जो अंदर सामान जल गया है उसका तखमीना कितना है। तो इस वक्त सूरत हाल इंतहाई खौफनाक है। जो गुल प्लाजा है उसके जो पीछे के हिस्से हैं, 2 हिस्से वो गिर चुके हैं, क्योंकि सलमान लोधीनी ने बताया कि इंतहाई शिद्दत की ये आग है और तीसरे दर्जे की आग इसे करार दिया गया है। तो जो दीवारें हैं वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। अब ये बिल्डिंग दोबारा खड़ी नहीं हो सकती है, यहाँ पे काम नहीं हो सकता है, ये बिल्डिंग डिमोलिश होगी, इसको मखदूश करार दे दिया गया है। तो लोगों का कारोबार बिल्कुल खत्म हो गया। और वजह यही बताई गई यहाँ पे, जिससे आप बात करें उनका यही कहना है कि 10:26 पे आग लगी थी। मसला ये है कि यहाँ पे सदर में एक करीब में फायर ब्रिगेड है, वो कभी फायर ब्रिगेड स्टेशन है, वो कभी फाल होता है, कभी फाल नहीं होता। एक जो है वो एमए जिना रोड पे फायर स्टेशन है, वहां से और वो भी खैर एक शिकायत रही कि फायर ब्रिगेड हुकाम अगर आए भी तो उनके पास पानी नहीं था, फिर डीजल नहीं था, तो मोबिलिटी के मसाइल थे। अच्छा राफी, ये बताइए कि आपकी उस हेल्प डेस्क पे बात हुई जो लगाया गया है, जहां पर लोग आके अपने लापता जो प्यारे हैं उनको रिपोर्ट कर रहे हैं, एग्जैक्ट अभी नंबर क्या है लेटेस्ट, अगर आपकी बात हुई हो? उबैद, मैं आपका सवाल नहीं सुन सका, फिर से दोहराइएगा। मिसिंग पर्सन से मुतालिक आपने हेल्प डेस्क से अभी तक कुछ पूछा? क्या एग्जैक्ट नंबर है लेटेस्ट जो आपको मिला हो, वहां से कितने लोग मिसिंग हैं? देखिए उबैद, हेल्प डेस्क जो कायम की गई है उसमें अब तक जो है वो 50 से ज्यादा जो अफराद हैं, उन्होंने जो खानदान हैं, जो फैमिलीज हैं, उन्होंने अपने जो है वो प्यारों के इंदराज करवाए हैं। उनमें खवातीन भी हैं, बच्चे भी हैं, जो फैमिलीज के रुकन हैं जो बाहर नहीं निकल सके हैं वो मौजूद हैं। और हुकूमत ने उनको यही तसल्ली दी है कि जैसे ही ऑपरेशन ख़त्म होता है, जैसी आग बुझती है, कूलिंग का अमल ख़त्म होता है, तो उसके बाद ही फिर जो है वो सर्चिंग का अमल शुरू किया जाएगा। लोग जो हैं वो खासे यहाँ पे मुश्तइल भी हैं, लोग गुस्से में भी हैं। उनका इंतजामिया के हवाले से जो गफलत बरती गई है उस पर भी नाराजगी का इजहार किया गया है। मैंने यहाँ पे ये भी देखा है कि मुख्तलिफ जो सियासी और समाजी तंजीमें हैं उन्होंने अपने कैंप्स भी यहाँ पे लगा दिए हैं, जो लोगों को यहाँ पर पानी और खाना भी फराहम कर रहे हैं। खैर कराची की एक रिवायत भी है, मामला इस तरह होते हैं। अच्छा राफी, जरा हमें बताइएगा आप एग्जैक्टली इस वक्त किस जगह हैं? ये जो बीच का रोड है एमए जिना रोड से जो बैक साइड और फ्रंट को मिलाता है, आप उस जगह हैं? और क्या यहाँ पर अभी भी, क्योंकि ये एक चैलेंज था जब हम शाम में फैजुल्ला से बात कर रहे थे, कामिल से, बाकी तमाम लोगों से, कि इस जगह पे फायर टेंडर जाकर ऑपरेट नहीं कर सकता, क्या यहाँ से अभी भी शोले नजर आ रहे हैं आपको इस गली में जो दुकानें जिनका मुंह खुलता है? जी बिल्कुल, देखिए मैं इस वक्त मौजूद है, ये इलाका जो मोबाइल मार्केट है उससे बिल्कुल आप अगर लेफ्ट पे टर्न करेंगे तो ये जो है वो हिस्सा है, यहाँ मैं मौजूद हूँ। ये वाहिद जो है वो दाखिली रास्ता है, दाखिली एंट्रेंस रास्ता है, जिसको जो है वो आप यहाँ से फायर ब्रिगेड भी आती है, वाटर बाउजर भी आते हैं, एम्बुलेंसेज भी आती हैं और लोगों का भी आने जाने का यही एक रास्ता है। तो मैं इस वक्त यहाँ से आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ। मुश्किल तो हो रही है, जाहिर बात है, इतनी बड़ी स्नार्कल्स और फायर ब्रिगेड जब यहाँ पे आती हैं तो उनको टर्न होना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि यहाँ पे बीआरटी ग्रीन लाइन का काम चल रहा है और वो काम आपको पता है सुस्त रवि का शिकार है। हम कई दफा जो है रिपोर्ट कर चुके हैं कि बीआरटी का जो काम जो है वो सुस्त रवि है और यही वजह है कि काम जो है वो मुकम्मल नहीं हो पा रहा है। इस वजह से ये रोड जो है वो बिल्कुल आधा हो चुका है। एमए जिना रोड बहुत वसी रोड है, लेकिन ये रोड अब आधा हो चुका है, क्योंकि एक रोड जो है वो खुदा हुआ है और उसको जो है बंद किया हुआ है। तो एक रोड पर ही जो है वो इस वक्त फायर ब्रिगेड आ भी रही है, जा भी रही है, आ रही है, जा रही है और लोगों का हजूम है, देखने वालों का हजूम है। तो इस वजह से जो रेस्क्यू का काम है उसको शदीद मुश्किलात तो हो रही है। और जाहिर है इसमें सबसे बड़ा मसला ये है कि क्योंकि लाइट नहीं है, आपको भी हम देख सकते हैं बिल्कुल पीछे अंधेरा है। सलमान जहां पर है वहां पर भी अंधेरा है, अंजुम साहब जहां पर है वहां पर भी उन्होंने अपने लिए लाइट का बंदोबस्त किया हुआ है, जाहिर है क्योंकि जो इंतजामात हैं वो नहीं हुए इस तरह। सलमान, आपकी अगर अभी किसी हुकाम से बात हुई हो, फायर फाइटिंग ऑफिसर से बात हुई हो, चीफ फायर ऑफिसर से बात हुई हो, अब क्या अंदाजा है, अभी आग कहां स्टैंड कर रही है और कितना मजीद वक्त लगेगा? देखिए, मेरी फायर ऑफिसर से यहाँ पे आपसे कुछ देर कबल बात हो रही थी, वो पूरे इस इलाके का और बिल्डिंग का वक़ुआ मुझे बता रहे थे। वो ये कह रहे हैं कि अंदर शिद्दत से आग लगी हुई है। हमें जो बैरूनी हिस्से और दुकानें नजर आ रही हैं वहां पर उन्होंने कंट्रोल कर लिया है, लेकिन अंदर की आग शिद्दत से लगी। वो ये कह के जब वो स्नार्कल के जरिए ऊपर जा रहे हैं, या फिर मैं आपको थोड़ा सा उनकी फायर ब्रिगेड की थोड़ी सी उनकी लैंग्वेज में बताऊं, सामने की कुछ दीवारें वो देखें आप गिर गई हैं। एक हिस्से पूरी आग से पूरी इमारत फ्रंट की है, आग बुझी हुई है, लेकिन
ایک دیوار ایسی ہے جو گرنے کے بعد آگ کے شعلے دکھائی دے رہے ہیں. فائر بریگیڈ یہ کہتے ہیں کہ اندر تمام جو فلورز ہیں اس میں آگ بھرپور طریقے سے لگی ہوئی ہے, شدت کے ساتھ لگی ہوئی ہے, اس پر قابو پانا ناممکن ہے. ٹھیک ہے پلیز کنٹینیو. قابو پانا فائر آفیسر یہ کہہ رہے ہیں کہ آگ پر کے جو بیسمنٹ کے علاقے نہیں جایا جا سکتا. ایک اور انہوں نے ٹیکنیکل بنیادوں پر یہ بتایا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 300 ڈگری سینٹی گریڈ ان کا آخری پوائنٹ ہوتا ہے جس کے بعد دیواروں میں موئسچرائزر کم ہو جاتا ہے اور خطرناک قرار دی جاتی ہیں. لیکن جس حساب سے اور جتنے وقت سے یہ آگ لگی, وہ یہ کہہ رہے ہیں 600-700 ڈگری سینٹی گریڈ یہ آگ لگی ہوئی ہے, اور اسی کے بیسس بناتے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹرکچر انتہائی مخدوش ہے. وہ یہ کہتے ہیں اگر آگ مکمل طور پر بجھ بھی جاتی ہے, اگر 24 گھنٹے بعد بھی بجھ جاتی ہے اور یہ اسٹرکچر اس طرح کا کھڑا بھی رہتا ہے, تو اندر کوئی بھی نہیں جا سکتا اور کسی کو اندر جانے کی اجازت نہیں. یعنی اگر اس کو ہم سادہ الفاظ میں بیان کریں سلمان, جو آپ کہہ نہیں رہے اور وہ بتا نہیں رہے آپ کو, لیکن بنیادی طور پر یہ اسٹرکچر اس میں اب کوئی پاؤں نہیں رکھ سکتا اور اس کے ڈیمولش ہونے کا ہی یہ ویٹ کر رہے ہیں. آپ مجھے سن نہیں پا رہے, غالباً آپ کو ہم ریکنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سلمان کی کال ڈسکنیکٹ ہوئی ہے. رافع ہمارے ساتھ موجود ہیں, انجم ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور بنیادی طور پر جو سلمان بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ 300 ڈگری سینٹی گریڈ تک, کیونکہ آگ جل رہی ہے, مسلسل جل رہی ہے, یہاں تک ایک آپ کہہ لیجئے کیپ ہے, یہاں تک ایک گنجائش ہوتی ہے کہ اس کے بعد بھی آپ بلڈنگ میں پینیٹریٹ کرتے ہیں اور فزیکلی اندر جا کر آپریشن کر لیتے ہیں. لیکن کل رات سے اب تک جو صورتحال ہے اس میں یہاں جو ٹیمپریچر ہے, یعنی پلرز کا, دیواروں کا, زمین کا, وہ تقریباً 600-700 ڈگری کے بیچ جا چکا ہے, جس وجہ سے آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ جہاں جنریٹر گرا, وہاں جہاں جنریٹر پڑا ہوا تھا وہاں اتنا لوڈ تھا کہ وہ فوری طور پر وہ حصہ گر گیا. اس کے علاوہ بھی باقی کچھ جگہوں پر دراڑیں ہیں. یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں بلڈنگوں کے گرنے کے, حصوں کے گرنے کے, دراڑیں آپ دیکھ رہے ہیں. تو اب فزیکلی یہ پاسبل نہیں ہے. فائر بریگیڈ حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ اب فزیکلی اس بلڈنگ میں جانا, پاؤں رکھنا, یہاں جا کر آپریٹ کرنا, لوگوں کو نکالنا, اگر یہاں لوگ ہیں تو یہ پاسبل نہیں رہا. سلمان کیا ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ سلمان آپ سن پا رہے ہیں؟ سلمان کو ہم ریکنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. رافع بھی ہمارے ساتھ ہیں. اچھا رافع, آپ نے کسی سے پوچھا, کیونکہ آپ کنیکٹڈ رہتے ہیں, جو آپ کے معاملات ہیں اس میں لائٹ کا یہاں پر بندوبست کیوں نہیں ہو رہا, آپ نے انتظامیہ سے پوچھا؟ جی بالکل, دیکھیں ہماری جو بات ہوئی ہے انتظامیہ کے مختلف لوگوں سے, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کوشش کیجیے, جیسے اندھیرا ہوگا, اب تو اندھیرا ہو گیا ہے, اب پتہ نہیں کتنی کوشش کی جا رہی ہو اور کتنا جو ہے وہ یہاں پہ آپ کتنے اندھیرے کی جو ہے وہ انتظار کیا جائے, کیونکہ اب تک آپ میرے اگر عقب میں دیکھیں, میرے کیمرے میں عدنان دکھائیں گے آپ کو کہ وہ ایک اسنارکل جو ہے وہ گئی ہے, اور اس اسنارکل کی بھی جو ہے وہ لائٹ اب نظر نہیں آ رہی ہے. پیچھے بالکل اندھیرا ہے, بس جو فائر بریگیڈ کی جو لال بتیاں جل رہی ہیں وہی آپ کو لائٹ نظر آ رہی ہے. اس وقت کوئی پورا بلیک آؤٹ ہوا ہے, نہیں مشکل ہو رہی ہے اس وقت ریسکیو اہلکاروں کو کام کرنے میں, اور جو خاص طور پر اسنارکل پہ لوگ چڑھے ہوئے ہیں جو کہ اس وقت اپنی جان پر کھیل کر اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے پاس بھی لائٹ کا انتظام موجود نہیں ہے. ظاہری بات ہے جب یہاں پہ کنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے, جیسے یہ BRT ہے یہاں پر بھی, کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ دن رات کام ہو رہا ہے, تو دن رات کام کے لیے بنیادی طور پر وہ جنریٹر لگا کے اور وہ لائٹ والا ایک یونٹ لگتا ہے, آئی ڈونٹ نو اس کو کہا کیا جاتا ہے, لیکن وہ موجود ہوتا ہے. وہ بھی نہیں ہے کہ چلیں اسی کی کوئی لائٹ جلا دی ہیں, کیونکہ جس جگہ پہ آپ کھڑے ہیں, سلمان کھڑے تھے, وہاں سریا نکلا ہوا ہے, ایکٹیو کنسٹرکشن سائٹ ہے, کوئی اور حادثہ نہ ہو جائے. عبید, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بڑی افسوسناک بات ہے, یہ آگ کل رات سے لگی ہوئی ہے. کل رات سے آج یہ ٹائم ہو گیا ہے, 20 گھنٹے گزر چکے ہیں, کل رات سے ابھی تک جو ہے لائٹ کا انتظام نہیں کیا گیا ہے. کل پوری رات جو ہے وہ ریسکیو آپریشن بغیر لائٹ کی جاری رہا, اور آج بھی لائٹ موجود نہیں ہے. تو یہ انتظامیہ پہ سوال اٹھتا ہے کہ 20 گھنٹے کے گزرنے کے باوجود بھی یہاں پر اگر آپ نے جنریٹرز کا انتظام نہیں کیا, یہاں پہ پراپر لائٹ کا انتظام نہیں کیا, تو یہ پھر کس کی غلطی ہے؟ یہ پھر سوال اٹھتا ہے, اس کا جواب دینا پڑے گا انتظامیہ کو کہ یہاں پر پراپر انتظامات کیوں نہیں ہے. کیسے لوگ جو ہیں وہ جو اندر پھنسے ہوئے ہیں, یا جو اندر ملبہ جو حصہ گر رہا ہے اس کو کیسے اٹھایا جائے گا, مشینری کیسے کام کرے گی, جو ریسکیو کے لوگ ہیں وہ اندر کیسے جائیں گے. جب یہ انتظامات ہی نہیں ہوں گے تو ظاہری بات ہے ان کو بھی مشکلات. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ آج عصر کے وقت یہ آگ لگی ہو اور 2-3 گھنٹے میں یہ پاسبلٹی نہیں ہے, کل رات سے یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے. انجم بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, ہم ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے, لیکن اس سے پہلے سلمان میں ذرا کوئکلی آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, جو تھے وہ 300 ڈگری سینٹی گریڈ اور اس وقت 600 to 700 ڈگری سینٹی گریڈ کا معاملہ ہے, تو فزیکلی یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کوئی بلڈنگ میں قدم رکھے. تو یہ بات فائر بریگیڈ حکام کہہ نہیں رہے, آپ بھی ظاہر ہے اس کو اس طرح بتا نہیں رہے, لیکن اب اس بلڈنگ کے گرنے کا ہی انتظار کیا جا رہا ہے. ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ اسی چیز کا انتظار ہو رہا ہے بنیادی طور پہ, ورنہ آگ کیٹر نہیں ہوئی 19-20 گھنٹے سے. انہوں نے ہمیں ٹیکنیکل بنیادوں پر یہ سمجھایا, وہ یہ کہتے ہیں اب اس عمارت کے اندر جانا ٹیکنیکل طور پر پاسبل ہی نہیں ہے. جو لوگ مسنگ ہیں, اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آگ بجھانے کے بعد عمارت کے اندر جایا جائے گا
تو فائر بریگیڈ افسر یہ کہتے ہیں کہ یہ اب ہو ہی نہیں سکتا. اچھا ایک اور چیز ہے, انہوں نے بتایا کہ جو مین انٹرنس, جو مین روڈ کا مقام ہے, مین انٹرنس ہے, ایک ہی سائڈ ایسی تھی جس کے ذریعے اوپر تک چھت تک جایا جاتا تھا, وہ علاقہ ہی پورا زمین بوس ہو گیا ہے. اس کے ساتھ جو بیک سائڈ کی علاقہ ہے جہاں سے چھوٹے موٹے راستوں کے ذریعے اندر جایا جاتا تھا وہ زمین بوس ہو گیا ہے. اب جو بلڈنگ کے اندر جانے کے راستے جو پاسبل بچے بھی ہیں, وہ کچھ جو دکانیں ہمیں نظر آ رہی ہیں جن میں دیواریں گر گئی ہیں. اگر آپ وہاں پہ اندر جاتے ہیں تو ضروری تھوڑی ہے کہ ہر دکان کے ساتھ ہی پیچھے جانے کی طرف سے راستہ ہو. تو فائر آفیسر یہ کہتے ہیں کہ عمارت انتہائی مخدوش ہے, اس کے اندر نہیں جا سکتے. 600 سے 700 ڈگری سینٹی گریڈ وہ درجہ حرارت بتا رہے ہیں جو یہ کل رات سے رات آگ لگی ہوئے. اب وہ یہ کہتے ہیں پاسبل نہیں ہے. انہوں نے بتایا 300 ڈگری سینٹی گریڈ 300 ڈگری سینٹی گریڈ کی آگ اتنی زیادہ خطرناک ہوتی ہے جو اسٹرکچر اور دیواریں متاثر کر دیتی ہے. لیکن یہ اور اس میں پھر راستہ بنانے کا بھی مارجن نہیں رہ جاتا کہ آپ دیوار توڑ دیں, ادھر سے ادھر گزر جائیں تو وہ ڈیفینیٹلی آپ چوٹ کہیں ماریں گے, ایک پورا حصہ جو ہے وہ نیچے آ جائے گا. میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہاں پر اب تک آئی جی آئے ہیں, سعید غنی آئے ہیں, اور اس کے علاوہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ کس کس نے یہاں پر جو ہے وہ آ کر داد رسی کرنے کی کوشش کی ہے؟ میئر کراچی نہیں آئے, ڈپٹی میئر آئے تھے. سلمان نہیں سن پا رہے, ہم چلیں کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ویسے ڈپٹی میئر آئے, آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈھو آئے, اور صوبائی وزیر سعید غنی آئے. سلمان کو ہم ریکنیکٹ کرتے ہیں. انجم آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. انجم یہ بتائیے گا بنیادی طور پہ یہاں جو ہیلپ ڈیسک ہے اس میں آپ کی بات ہوئی, کیا ایگزیکٹ نمبر آ رہا ہے, اور کیا اس کا کوئی بریک ڈاؤن بھی ہے کہ مرد کتنے ہیں, خواتین کتنی ہیں, بچے کتنے ہیں جو مسنگ ہیں؟ جی بالکل, ہیلپ ڈیسک پہ میری بات ہوئی, یہ سندھ گورنمنٹ کا اہلکار وہاں بیٹھا ہوا ہے, اس سے بات ہوئی تھی. تقریباً 53 افراد کا اندراج ہو چکا ہے جس میں خواتین, بچے, مرد حضرات بھی سارے شامل ہیں. ایگزیکٹ تعداد خواتین بچوں کی ابھی انہوں نے نہیں بتائی, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فگر آؤٹ کر کے آپ کو بتا دیں گے. لیکن انہوں نے 53 افراد کی لسٹ بنا لی ہوئی ہے جس میں ایک ماں تھی, ہماری بات ہوئی, وہ غمزدہ ماں تھی, اس کا بیٹا یہاں پر کام کرتا تھا جو ملبے تلے دبا ہے یا اندر ہے, اس کا کل رات سے رابطہ نہیں ہوا ہے. آخری رابطہ ان کا گزشتہ رات میں کوئی 2:30-3 بجے کے قریب ہوا تھا, اس کے بعد سے رابطہ نہیں ہو چکا ہے. وہ ماں کافی غمزدہ حالت میں, روتی ہوئی حالت میں ملی تھی, بات کرنے کی بھی کوشش کی لیکن اس سے بات نہیں ہو پائی اور اس نے منع کر دیا. ظاہر اس صورتحال میں اس کا بیٹا جب اندر موجود ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ بیٹا کس حالت میں ہے, تو اس سے بات کرنا بہت ہی زیادہ دشوار ہو رہا ہے. اس کا ماموں اور ماں یہاں پر موجود ہیں, ہیلپ ڈیسک کے آس پاس وہ گھوم رہے ہیں کہ شاید کوئی اطلاع مل جائے, لیکن انتظامیہ کی طرف سے اس قسم کی اطلاع دینے والا کوئی نہیں ہے کہ ان کو افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے کیا عمل شروع کیا جائے گا. بھاری مشینری آ چکی ہے, لیکن جس طرح میرے ساتھی رپورٹر سلمان لودھی نے بتایا کہ عمارت مخدوش ہو چکی ہے. اور بیک سائڈ پر بھی ہماری جو فائر بریگیڈ کے اہلکار ہیں ان سے بات ہو رہی تھی, ان کا یہ کہنا تھا کہ عمارت انتہائی شدت کے ساتھ گرم ہو چکی ہے, شدید گرم ہو چکی ہے, جس میں اندر جانا انسان کے لیے ناممکن ہو چکا ہے. جب یہ آگ بجھ جائے گی, کولنگ کا عمل شروع ہوگا, جب انسانی جسم شدت کو برداشت کرنے کا قابل ہو سکے گا تو ریسکیو کا عمل اندر جانے کا شروع ہوگا, ملبہ ہٹانے کا عمل شروع ہوگا. لیکن ملبہ اسی صورت میں ہٹایا جائے گا جب عمارت اس قابل ہوگی اس کے اندر جا سکے. فائر بریگیڈ کے اہلکاروں کا یہ کہنا تھا کہ عمارت کی صورتحال دیکھ کر یہ اندر جا سکیں گے, لیکن اب آگ بجھنے کے بعد, کولنگ کے عمل کے بعد عمارت کی کیا صورتحال رہتی ہے, یہ اپنی جگہ قائم رہتی ہے یا نہیں رہتی ہے, اس بارے میں ان کا کہنا تھا کہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ عمارت رہے گی یا گر جائے گی, کیونکہ ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں. اس بارے میں ٹیکنیکلٹی کے بارے میں ہم نہیں جانتے کہ عمارت کی کیا صورتحال ہے کہ وہ گر سکتی ہے کہ نہیں. لیکن جو صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے, جتنا کم میں یہ حصہ منظم ہوا ہوا ہے, اس نارکل اپنا کام صرف اپنی روشنی میں کر رہی ہے. ابھی تک لائٹ کا یہ انتظام نہیں کیا گیا ہے. بی آر ٹی کا جس طرح آپ نے ذکر کیا تھا, بی آر ٹی کے جنریٹر اور لائٹس لگی ہوئی ہیں, ایم اے جناح روڈ پر لگی ہوئی ہیں, گل بلادہ کے بالکل سامنے لگی ہوئی ہیں. اگر وہ چاہیں تو اپنی لائٹس آن کر سکتے ہیں. بی آر ٹی کا عملہ اس یعنی ہمدردی کی بنیاد پر یہ اپنے جنریٹر آن کر کے یا ضلع انتظامیہ کو دے دے کرنے میں کوئی زیادہ دیر لگنی نہیں چاہیے تھی. لیکن خیر یہ بھی المیہ ہے کہ حادثے کے بعد ریسکیو کا جو عمل ہے وہ خود ایک جو ہے معمہ بن جاتا ہے, اور اس کی ایگزیکیوشن جو ہے وہ کئی سوالوں کو جنم دیتی ہے. رافع حسین, سلمان لودھی اور انجم وہاب ہمیں سائٹ سے اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ تینوں نمائندگان کا بہت بہت شکریہ. کچھ ختم ہو گیا لیکن جو لوگ اندر ہیں ان کی فکر کھائی جا رہی ہے. گل پلازا کے دکانداروں کی جانب سے کہا گیا کہ کسی کا باپ اندر پھنسا ہے تو کسی کا بیٹا. اندر اب بھی 150 کے قریب لوگ موجود ہیں, انہیں بچایا جائے. جبکہ تاجر کہتے ہیں کہ 50 سال سے لوگوں کی دکانیں تھیں, سب جل گیا. دکانداروں نے فائر فائٹرز دیر سے پہنچنے کی بھی شکایت کی. روزگار
रोजगार था हमारा, सब खत्म हो गया। मगर उससे भी ज्यादा हमें तकलीफ है, अभी भी लोग हैं 100-150, उनके लिए तड़प हो रही है। किसी का बेटा है, किसी का बाप है, अपने आप मेहनत है, 50-50 साल से 30-30 साल से बैठे, खत्म हो गया सर। दुआ करें आप। अब 10:13 पे जो वाकया हुआ है, कम से कम भी 11 बजे के बाद गाड़ी आई है और सुबह फजर के बाद भी गाड़ी आई है। उसके अंदर पानी नहीं था, अंदर बेसमेंट के अंदर कम से कम भी 150 लोग 200 लोग होंगे। हमें तकरीबन 10:15 बजे ऐसा महसूस हुआ कि चारों तरफ धुआं लग गया। हम लोग सारे बाहर आ गए, देखा तो चारों तरफ ये आग लगी। फायर ब्रिगेड की गाड़ी काफी देर से आई, तकरीबन 11:15 बजे के बाद आई और इसके बाद 3-4 गाड़ियां आई। उन्होंने अपना पानी छोड़ा, इसके बाद वो पानी के लिए दूसरी गाड़ी आई। तकरीबन काफी देर लगी जब तक ये आग ने लपेट लिया था। 2 शोबे दामाद की वो जल के खासतर हो गई है और उन्होंने अपनी जान बचाई है। कराची का गुल प्लाजा खौफनाक आतिशबाजी के सबब राख का ढेर बन गया है। शोले ठंडे करने की कोशिशें अब तक जारी हैं। इमारत का एक हिस्सा भी गिर गया है। नजीर शाह मजीद बताएंगे। बिल्कुल देखिए, मैं इस गुल प्लाजा के उस हिस्से के पास मौजूद हूँ जो मुकम्मल तौर पर आप देख सकते हैं कि ये जमीन बोस हो चुका है। इसके साथ ही गुल तिजारा बिल्डिंग है, रेस्क्यू इदारे तमाम यहाँ पर काम कर रहे हैं ताकि लोगों की जान बचाई जा सके। ये जो इमारत है मुकम्मल तौर पर ये जमीन बोस हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तमाम ये मलबा यहाँ पर पड़ा हुआ है, टनों वजनी यहाँ पर मलबा है। अंदर 34 लोगों के नाम अब तक आए हैं जिनको डेस्क पर बताया गया है, लेकिन दुकानदारों का कहना है कि बहुत बड़ी तादाद है जो यहाँ पर जिनको अंदर मौजूद हो सकते हैं और उनका यही कहना है कि यहाँ पर जो रेस्क्यू अमल है वो इसी तरीके से जारी रहेगा जब तक अंदर लोगों को यहाँ गाल नहीं जाएगा। जी। और गुल प्लाजा में दुकानों की मालिक खवातीन भी सामने आई हैं जिनकी जानिब से कहा जा रहा है कि प्लाजे के ऊपर वाले हिस्से में दुकानें किराए पर दी थी, बेसमेंट की दुकान पर कारोबार करती थी। आग ने जिंदगी भर की जमा पूंजी राख कर दी है। हम लोग शॉप्स के ओनर थे, यहाँ पे ऊपर भी शॉप्स है हमारी, नीचे भी है, बेसमेंट में भी है। तो हम लोग ओनर्स है और नीचे हमारा सारा बेसमेंट में नीचे हमारी शॉप रन करते हैं तो हमारा माल नीचे दबा हुआ है और ऊपर हमारी शॉप्स रेंट पर थी। हमको अच्छा खासा करोड़ों में उतर गए, समझ ले हमारी पूंजी पूरी खत्म हुई है। कितना नुकसान है अभी बता भी नहीं सकते कितना हुआ है। मेरे ऊपर 3 थी, एक नीचे। मैं 20 साल से यही हूँ गुल प्लाजा में। 20 साल की जो मेहनत थी वो खत्म हो गई। गुल प्लाजा कराची में लगने वाली आग ताहाल काबू में नहीं आ सकी है। मुतासरा ताजिर मोहम्मद हनीफ अपनी दुकान को जलता देख रहा है मगर कुछ कर नहीं सकता। चांद नवाब मजीद बता रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गुल प्लाजा पे जहाँ गुज़िश्ता रोज आग लगी थी और 17 घंटे से जायद हो गए आग बार बार भड़क रही है और देखा जा सकता है कि आग लगी हुई है। लोग यहाँ मौजूद हैं, अपने सामान को देख रहे हैं जलता हुआ। दुकानदार हमारे साथ मौजूद हैं। इस वक्त जो पोजीशन है वो बताने जैसी नहीं है। हर आग जो है ना अश्क बार, अभी तक भी आग पे काबू नहीं पाया गया। अंदर कम से कम मेरा अंदाजा है कि 100 से करीब अंदर लोग फंसे हुए हैं। दुकानदार हैं, कुछ कस्टमर हैं, लेडीज भी हैं, उनकी भी आवाज आई है। हुकूमत से कुछ अपील करने जैसा रहा ही नहीं ना, अभी तक तो कोई भी नहीं आया। 2026 का ये सबसे बड़ा सानिया है। लोग यहाँ पर शॉपिंग करने आए थे, वो भी यहाँ अभी तक इनका कहना है हनीफ साहब का कि 100 से ज्यादा लोग इसमें मौजूद हैं। तमाम 1200 की 1200 दुकानें जलकर खाकसार हो गई हैं। जी। गुल प्लाजा आग के लापता मुतासरीन रिश्तेदार अपने प्यारों की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। एक मोअम्मर खातून ने बताया उनका पोता प्लाजे में काम करता था। एक शख्स का कहना था उसकी बेटी और 2 बहनें कल रात आग लगने के बाद से लापता हैं। मेरी बेटी और 2 बहनें शॉपिंग के लिए आई थी कल रात से, अभी तक कोई राब्ता किया है, फोन बंद जा रहे हैं। सारे हॉस्पिटल चेक कर लिए, कुछ सेल वेल लगाई थी इन्होंने। अब हमें क्या पता था ये मौत की सेल लगा के रखे। पोता 25 साल का कल दोपहर का आया हुआ था, ड्यूटी करता था यहाँ। मैं तो गाँव गई हुई थी, मैं तो बेटा कल रात को आई हूँ गाँव से। सुबह 9 बजे पता चला मुझे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, साथ रहिए। आपको लिए चलते हैं सानेहा गुल प्लाजा के 21 घंटे मुकम्मल होने के बाद वजीर आला सिंध मुराद अली शाह यहां पहुंचे हैं। आग पर काबू पाने के लिए कोशिशें अभी जारी हैं। डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद भी यहां पर हैं। जो हुकाम हैं वो वजीर आला सिंध को ब्रीफ भी कर रहे हैं और वजीर आला सिंध ने ही
صبح جو ہے اس ساری صورتحال پر جو متعلقہ حکام ہیں انہیں فوری ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن شروع کرنے کا حکم دیا تھا. ہدایت دی تھی کہ جو لوگ اندر پھنسے ہوئے ہیں ان کو فوری طور پر ریسکیو کیا جائے, اور وہیں ساتھ ہی ساتھ جو فائر فائٹر فرقان شہید ہوئے ان کی شہادت پر انہیں خراج عقیدت بھی پیش کیا تھا. 21 گھنٹے سے آگ پر قابو پانے کے لیے کوششیں جاری ہیں. ڈپٹی میئر کو یہاں پر دیکھا جا سکتا ہے, وزیر اعلیٰ سندھ یہاں پہنچے ہیں, جبکہ آج صبح صوبائی وزیر سعید غنی بھی آئے تھے. سعید غنی ابھی یہاں پر وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہیں کیونکہ وہ صبح یہاں آئے تھے, تو وہ بھی وزیر اعلیٰ کو بریف کریں. گفتگو لیٹس سی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ یہاں مخاطب ہوں گے, بات کریں گے. دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس کیا بریف ہے, وہ کیا بتانا چاہتے ہیں اور اب تک کی صورتحال سے متعلق وہ کیا کچھ شیئر کریں گے. البتہ 21 گھنٹے سے صورتحال سب کے سامنے ہے. اندھیرا ہو چکا ہے, لائٹ یہاں پر نہیں ہے, اور اب صورتحال کیا ہے ایگزیکٹلی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زبانی ہم سننا چاہیں گے. وہ بتائیں گے کہ معاملات ہیں کیا, کتنی مشکلات ہیں, کتنے چیلنجز ہیں, اور اب تک کس حد تک قابو پایا گیا ہے آگ پر. اور آئندہ کے لیے خاص طور پر جو تاجر متاثر ہوئے ہیں ان کا کنسرن یہ ہوگا کہ ان کا کاروبار, ان کی دکان, ان کا مال, ان کا جو مالی نقصان ہوا ہے اس ساری صورتحال کو لے کر بھی کیا سندھ حکومت ان کو کوئی ریلیف دینے جا رہی ہے, نہیں دینے جا رہی, کیونکہ صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا تھا کہ ایسا کچھ وہ کریں گے. تقریباً رات کو 10 بجے کی کچھ بعد گل پلازا جو کہ کراچی کا تقریباً 40 سال زیادہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ لوگ اپنی خریداری کرنے آتے ہیں, اور خاص طور پہ آج کل جو شادیوں کا سیزن ہے اس سلسلے میں لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں آتے ہیں. کل رات کو 10 بجے کے کچھ بعد یہاں آگ لگنے کی اطلاع ہوئی. ہمارے جو میونسپل اتھارٹیز ہیں انہوں نے امیڈیٹلی ایکٹ کیا, جو مجھے اطلاع دی گئی, اور یہ ضرور ساری چیزیں ویریفائی ہوں گی کہ 10:27 پہ یہاں پہلا فائر ٹینڈر پہنچا اور آگ بجھانے کی کارروائی شروع ہوئی, اور اس کارروائی میں تقریباً 26 فائر ٹینڈر اور 10,000 کے علاوہ پاکستان نیوی نے بھی اپنا ایکسپارٹر دیا, سول ایویشن اتھارٹی سے بھی 3 فائر آگ بجھانے کی مشینیں آئیں. لیکن میں افسوس میں رہتا ہوں کہ ابھی تک جو کنفرمیشن ہے 6 لوگوں کی جان گئی ہے, جس میں ایک KMC کا فائر فائٹر بھی ہے فرقان. اس کے علاوہ 22 لوگ زخمی تھے, وہ اسپتالوں میں گئے, اور اس وقت وہ سب اسپتال میں کوئی بھی نہیں ہے. جو ان کو مائنر چوٹیں تھیں یا تھے وہ سب گھر جا چکے ہیں. لیکن جو بہت زیادہ تشویش کی بات ہے, ایک تو خیر تشویش تو ہر چیز کی ہے, کہ تقریباً 58 کچھ لوگ کہتے ہیں 60 سے بھی اوپر لوگ لاپتہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. یہ گراؤنڈ, بیسمنٹ گراؤنڈ اور 3 منزلہ عمارت تھی, جس میں تقریباً 1000 سے زائد دکانیں تھیں. جس طریقے سے آگ لگی ہے ابھی انیشیل ہے, کوئی کہہ تو نہیں سکتے. کنفرمیشن کہتے ہیں کہ شاید کسی ایک دکان میں شارٹ سرکٹ کے بعد یہ آگ لگی, اور ایسا مٹیریل تھا ادھر انفلیمیبل کے ہوتے ہی سے پہلی ہے. اور جو ہمارے فائر فائٹرز تھے ان کو جگہ نہیں مل رہی تھی اندر جانے کی, جس کی وجہ سے اور نقصانات ہوئے. انشاءاللہ حکومت اپنی, پہلے تو ہم نے صبح سے, میں خود کراچی میں نہیں تھا, ایک تو لوگ باتیں بہت بناتے ہیں, وہ تو میں شام کو آیا ہوں تقریباً 4-4:30 بجے. کراچی سے میں باہر تھا, لیکن مجھے رات کو دیر سے اطلاع ملی تھی تقریباً 12 بجے, اور کمشنر صاحب سے میں رابطے میں تھا, ڈپٹی میئر سے میں رابطے میں تھا, اور چیف سیکرٹری صاحب نے بھی صبح 7 بجے مجھے بتایا تھا, اور وہ خود بھی ادھر آئے. سعید غنی صاحب نے ادھر چکر لگایا اور جائزہ لیا جو بھی اقدامات ہو رہے تھے. میں ایک بار پھر کہوں گا بہت افسوسناک واقعہ ہے. 1 سیکنڈ میں ختم کر لوں. بہت افسوسناک واقعہ ہے. 2 چیزیں تو ابھی بھی
اس وقت بھی ہم زیادہ کوشش تو یہ کہ اللہ کرے کوئی جو 58 یا 60 سے اوپر جو کہہ رہے ہیں لوگ لاپتہ ہیں، ان میں سے اللہ کرے کہ کوئی مل جائے، سب سے پہلے یہ ہوگی۔ اس کے بعد بہت ساری مجھے پتا ہے کہ آپ کے سوالات ہوں گے۔ حکومت ہمیشہ، اور یہ پہلی بات نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی کہ حکومت بولٹن مارکیٹ میں جو ثانیہ ہوا تھا، اس وقت صدر آصف علی زرداری نے خود وفاق سے مدد دلائی تھی صوبائی حکومت کو اور ان کو کمپنسیٹ کیا تھا۔ ہم نے کراچی چیمبر کے تھرو کمپنسیٹ کیا تھا۔ اس کے بعد ٹمبر مارکیٹ میں آگ لگی تھی، اس میں بھی لوگوں کو کمپنسیٹ کیا تھا۔ ادھر بھی چاند کی تو کوئی کمپنسیشن ہے نہیں، لیکن ہماری حد الامکان کوشش ہوگی کہ جو چھوٹے تاجر جن کا یہاں نقصان ہوا ہے وہ ہم ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے، جیسے ہم نے پہلے بولٹن مارکیٹ میں اور ٹمبر مارکیٹ میں کیا تھا، کوشش یہی ہوگی کہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ان کے نقصان کا ازالہ کیا جائے۔ ایک بار پھر میں کہوں گا جن کی جان گئی ہے اس کا تو کوئی ازالہ پاکستان کے کئی بڑے شہروں سے زیادہ ٹیکس یہ مارکیٹ دیتی ہے، کیا وزیر اعظم نے بھی کوئی رابطہ کیا؟ کیا ان کی بھی کوئی ذمہ داری تھی پاکستان کو 70% ٹیکس دینے والے شہر سے؟ مجھے وزیر اعظم صاحب نے ابھی تک مجھ سے رابطہ نہیں کیا، لیکن میں نے میڈیا میں دیکھا ہے کہ انہوں نے ضرور مجھ سے پرسنلی رابطہ نہیں کیا، حکومت سے شاید کیا سی ایم صاحب کراچی کی بڑی جماعت ایم کیو بنا رہی ہے، ایک مہاجر قومی موومنٹ کے سربراہ آفاق احمد وہ بھی پہنچے اور لوگوں کو کہہ رہے تھے کہ آپ اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں، احتجاج کریں۔ میں نے سنا ہے آپ کے آنے سے پہلے مجھے اطلاع مل گئی تھی اور مجھے یہ بھی کہا گیا کہ جی آپ ادھر جا رہے ہیں، اور لیکن میں اور جلدی آنا چاہیے تھا مجھے، لیکن میں نہیں تھا، جیسے میں نے بتایا میں کوئی 5 بجے شہر واپس آیا ہوں۔ اس کے بعد میں نے حالت کا جائزہ لے کے اور ادھر آیا۔ میں جو ایسے لوگ ہیں جن کا صرف کام ہے پھیلانا، ان کی بات پہ دھیان نہیں دیتا۔ ہم اپنے کام کوشش کریں گے کہ لوگوں کو جو معاملہ ہو چکا ہے یا کوئی سازش تو نہیں، لیکن اب جو لوگ دبے ہوئے ہیں، باری بسیٹی ہے، فائر بریگیڈ کہہ رہے ہیں ابھی اندر جانا ناممکن ہے، تو یہ اس آپریشن کو کس طرح شروع کیا جائے گا؟ ماہرین کو طلب کیا گیا ہے کہ بلڈنگ میں داخل ہونے کے دیکھیں ہمارے پاس، میں بتاؤں ہمارے پاس خود بھی جو فائر فائٹنگ کے، اس لیے کہ جو ہماری کے ایم سی کی فائر بریگیڈ اتھارٹی، ان کے پاس بھی وہ مہارت ہے، 1122 والے بھی ادھر تھے، ان کے پاس بھی وہ مہارت ہے، اور اس کے علاوہ اگر کوئی اور کسی کی ضرورت ہوگی تو ہم بالکل ان کو اپروچ کریں گے اور مدد مانگنا اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہوگا۔ اس وقت تک جو بتایا جا رہا ہے، اور میں نے خود دیکھا ہے یہ بلڈنگ گل پلازا، میرے خیال ہے آپ سب نے چکر لگا کہ میں بھی آیا ہوں۔ یہ کیا لگتا ہے صاحب یہ جو واقعہ ہے صاحب یہ بتائے گا واقعات کی اس شہر میں ایسی غیر قانونی تعمیرات ابھی بھی بن رہی ہے، ان میں کوئی فائر سیفٹی موجود نہیں ہے۔ آپ نے کمیٹر کراچی کو فائر سیفٹی آڈٹ کے، وہ آڈٹ بھی ہوا 2 سال پہلے، وہ رپورٹ بھی سامنے آئی، مگر آج تک سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کسی بھی ایسی بلڈنگ کے اندر کوئی بھی فائر سیفٹی ایسی بنائی جا رہی ہے۔ سر میں کہہ رہا ہوں، میری جواب سن لیں گے؟ میں آپ سے ایک سیکنڈ، میں 100% آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہاں پہ یہ بلڈنگ بھی 80 کے دہائی میں بنی ہوئی ہے، اس وقت سے اور اس سے پہلے سے، بلکہ اس وقت سے خاص طور پہ جب یہ نظام ایسا لایا گیا تھا، اس کے بعد جو اس کے اندر ڈیٹوریشن ہوئی، اور میں یہ ایڈمٹ کرتا ہوں کہ ہم نہیں سنبھال سکے اس ڈیٹوریشن کو، کہ بغیر کسی اسٹڈی کیے ہوئے کئی منزلہ عمارتوں کی اجازت دی گئی، اور اب جو ہے اگر کہیں ان کو کہا جاتا ہے، روکا جاتا ہے، تو وہ بلڈرز اور سارے ایک تماشا کھڑا کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں تنگ کیا جا رہا ہے۔ میں نے کئی بار یہ کوشش کی، اور میں اس میں بتاؤں گا کہ اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوا ہوں، کہ اکثر لوگ اپنے جو میزنائن فلورز ہیں، جو پارکنگ لاٹس ہیں، اس میں دکانیں بنائی ہوئی ہیں، اس کی وجہ سے باہر کنجیشن ہوتی ہے۔ آگ بجھانے کے صحیح انتظامات بلڈنگز کے اندر ہونے چاہیے، وہ نہیں ہے۔ آگ میں اگر خدا نہ خواستہ ہو تو فائر ایگزٹس پراپر مارکڈ ہونی چاہیے، نہ صرف یہاں بلکہ میرا خیال ہے پورے پاکستان میں نہیں ہے، لیکن میں ذمہ داری ہماری بالکل بنتی ہے کہ ہم ادھر دیکھیں، اور
इस आने के बाद जरूर ये कोई साजिश नहीं लग रही साहब। ये क्वेश्चन ले लेके कहा जा रहा है कि जो रेस्क्यू टीमें हैं वो लेट पहुंची है, 1.5 घंटा मुलाजिम कह रहे कि वो लेट पहुंची है और जिम्मेदारों के खिलाफ क्या कार्रवाई? मेरी बात सुने, एक सेकंड इनका जवाब दे दूं यार, सवाल आया है ना, अच्छा सवाल है आपका। देखें, जो मुझे इतला है 10:27 पे यहाँ पहला पहुंचा था फायर टेंडर, तो लेट नहीं हुआ। 10:16 पे इधर से इतला गई है, 10:27 पे यानी 11 मिनट बाद पहला। लेकिन लोग कह रहे हैं तो हम उनकी बिल्कुल तहकीक होगी कि किसने किसी की कोताही हुई तो उसको बिल्कुल सजा मिलेगी। अब आखिरी सवाल ये कोई साजिश ये बताएगा, ये कोई जो वाकया है इतना बड़ा, ये शार्प सर्किट या ऐसा नहीं लग रहा है, ये कोई साजिश तो नहीं है? ये मैं बिल्कुल इसके बारे में कमेंट नहीं करूंगा, इसलिए कि मुझे पता नहीं है। अगर पता होता किसी साजिश का तो सबसे पहले आपको बताता। मुझे पता नहीं, लेकिन जरूर ये जो इनको देखिए, मैं इसके बारे में डेफिनेट जवाब नहीं दे सकता। बहुत पेचीदा हालात है और इंशाल्लाह जो भी हद तक इम्कान इंसानी कोशिश होगी वो की। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। फकीर साहब जिंदाबाद।